الحمد لله الذي فطر السماوات والأرض ونور الشمس والقمر والليل والنهار نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعني وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه وقال النبي صلى الله عليه وسلم الحلال بين والحرام بين وما بينهما مشتبهات وقال النبي صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اس امت کے فقیہ اعظم امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جن کے ہم پیروکار ہیں اور اللہ تبارک و تعالی نے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کی تخلیق کا ہمیں شرف بخشا ہے کہ ہم قرآن حدیث سے جو احکام کا استنباط ہے ان احکام کے استنباط میں جو فقہ کرام شامل ہیں ان فقہ کرام میں جو اعظم ترین فقی ہیں امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ ہم ان کے پیروکار ان کی تقلید کرتے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ علم اور عمل کی ایک جامع شخصیت کہ علم بھی اللہ تبارک و تعالی نے مضبوط عطا کیا اور عمل بھی بڑا مضبوط تھا امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ابو حنیفہ کو اللہ تبارک و تعالی نے وہ تفقہ نصیب کیا ہے کہ اگر وہ کسی مٹی کے ستون کو سونے کا ثابت کرنا چاہے تو وہ اپنی دلیل کے ذریعے سے سونے کا ثابت کر دیں گے اور عمل بھی بڑا مضبوط تھا چنانچہ روایت میں آتا ہے کہ رمضان المبارک کے اندر 63 قرآن پڑھا کرتے تھے رمضان المبارک میں 63 قرآن پڑھتے تھے اور مشہور ان کی بات کہ 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی 40 سال تک رات کو سوئے نہیں ہیں اور اپنی کمر کو بستر پر نہیں لگایا جو وضو عشاء کے لیے کیا تھا اسی وضو سے پھر فجر کی نماز پڑھی تو اللہ تبارک و تعالی نے علم کا اور عمل کا ایک جامع بنایا تھا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے اپنے شاگردوں کو اور اپنے بیٹے حماد کو مختلف موقع پر مختلف نصیحتیں کی ہیں جو وصایا امام اعظم ابو حنیفہ کے نام سے مرتب ہو کر ہمارے سامنے ہے اور ہم اس کو پڑھ بھی سکتے ہیں چنانچہ ایک موقع پر امام صاحب نے اپنے بیٹے حماد سے فرمایا کہ بیٹا میں نے ذخیرۂ احادیث میں سے 500,000 حدیثوں میں سے ذخیرۂ حدیث کے 500,000 احادیث میں سے 5 حدیثوں کا انتخاب کیا ہے ان 5 حدیثوں پر اگر تم نے عمل کر لیا تو گویا کہ تم نے پوری شریعت پر عمل کر لیا بالفاظ دیگر امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے اپنے علمی زندگی کے نچوڑ کو اپنے بیٹے کے سامنے انتہائی اختصار کے ساتھ پیش کر دیا کہ 500,000 احادیث ان میں سے 5 کا انتخاب اور حقیقت کے اعتبار سے دیکھا جائے جب ہم ان 5 حدیثوں کو دیکھتے ہیں تو وہ واقعتاً دین کی بنیاد ہیں ویسے تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام
کا ایک ایک قول، ایک ایک بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی بنیادوں میں سے ہے. جس طرح قرآن کی ہر آیت اپنی اندر ایک حقانیت اور دلیل رکھتی ہے، جیسے کہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ہدایت کے لیے تو فقط سورہ اثر کی 4 آیتیں کافی تھیں، 6666 آیتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت پر نازل فرمائی ہیں. تو 6666 آیتیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہدایت کے لیے نازل فرما رہے ہیں، ہدایت کے لیے تو 4 ہی کافی تھیں. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بتا دیے اس میں کہ کامیاب کون ہوگا. تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمودات بھی بالکل اسی طرح، لیکن ان فرمودات میں سے 4 جو ہیں وہ دین کی بنیاد ہیں. اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے چونکہ اوتھی تو جوامع الکلم کہ مجھے جامع کلمات کا معجزہ دیا ہے، اور جامع کلمات اس بات کو کہتے ہیں کہ ایک بہت بڑا مفہوم ہے، ایک بہت بڑی تشریح ہے، وضاحت ہے، اس کو چند مختصر الفاظ کے اندر پیش کر دینا، یہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خوبی تھی. یہی قرآن کا اعجاز بھی ہے کہ قرآن نے ایک بڑے وسیع مفہوم کو چھوٹے الفاظ میں بیان کر دیا جاتا ہے. اور حدیث میں بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک بڑی بات کو چند الفاظوں کے اندر بیان فرما دیتے ہیں. تو یہ جو 5 حدیثیں ہیں یہ جوامع کلم سے بھی تعلق رکھتی ہیں اور دین کی بنیاد اور اساس بھی ہیں. تو چنانچہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے ان 5 حدیثوں کو اپنے بیٹے حماد کے لیے پیش کیا اور بتایا کہ بیٹا ان 5 پر اگر عمل کر لو گے تو دین پر عمل کر لو گے. نمبر 1 انما الاعمال بالنیات، کہ اعمال کا مدار وہ نیتوں پر ہے، عمل کے مطابق اللہ تبارک و تعالی انسان کی نیت کو قبول فرماتے ہیں. عمل درست ہے، نیت درست ہے تو عمل بھی درست ہے، اور نیت کے اندر فساد اور کھوٹ ہے تو عمل وہ ضائع ہو جائے گا، اس کے اندر فساد اور کھوٹ آ جائے گا. اور پھر ساتھ کے ساتھ شارحین نے اس بات کی بھی وضاحت کی ہے کہ اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ ایک عمل بظاہر ایک عمل ہے، لیکن اس ایک عمل میں کئی نیتیں اگر جمع کر لی جائیں تو عمل کے ایک ہونے کے باوجود نیت کا جب تعدد ہو جائے گا، نیت میں اضافہ ہو جائے گا، تو اللہ اس ایک عمل کو ان کئی نیتوں کے اوپر مترتب فرما کر اس کا ثواب عطا فرمائیں گے. جیسے مثال کے طور پر آپ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آئے تو جب گھر سے چلے تو ارادہ نیت، ارادہ کیا تھا؟ جمعے کی نماز. لیکن اگر آپ اس میں یہ بھی شامل کر لیں کہ راستے میں جو مسلمان ملے گا اس کو سلام کروں گا، راستے میں اگر کوئی تکلیف دہ چیز پڑی ہوگی تو میں اس کو ایک طرف کر دوں گا، مسجد میں جاؤں گا دیگر مسلمان ملیں گے ان کی احوال پرسی کر لوں گا، تو عمل ایک جمعے کی نماز پڑھ کر پڑھنے کا، لیکن اس میں آپ نیتیں کئی کر لیں تو آپ جب گھر سے چلے کئی نیتوں کے ساتھ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس ایک چلنے اور ایک مسجد میں آنے کو کئی نیتوں پر مترتب فرما کر اس کا ثواب عطا فرمائیں گے. یہ اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے. آپ کھانا کھا رہے ہیں، بھوک لگ رہی ہے، کھانا کھا رہے ہیں، لیکن آپ یہ نیت کر لیں کہ بھائی کھانا کھانا یہ بھی اللہ کا حکم ہے، اپنے جسم کی حفاظت یہ اللہ کا حکم ہے. دوسرا یہ کہ اس کھانے سے جو توانائی ہوگی، اس کھانے سے توانائی کو میں اللہ کے کاموں کے اندر استعمال کروں گا. تو عمل ایک ہے، لیکن اس ایک عمل کے اندر دو نیتیں شامل کر سکتے ہیں. اور پھر حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نیت المومن خیر من عملہ، کہ مومن کی جو نیت ہے وہ اس کے عمل سے بڑھ کر ہے. یہ باریک نقطہ سمجھیں کہ مومن کی نیت اس کے عمل سے بڑھ کر کیوں ہے، حالانکہ نیت میں تو کچھ بھی نہیں کرنا پڑتا. تبلیغ والے کہتے ہیں نا بھائی کھڑو کر ارادہ کر لیجیے، نیت کر لیں، کچھ بھی نہیں کرنا پڑا. اب اس نیت کو جب عملی جامہ بنائیں گے 4 مہینے کا تو 4 مہینے رگڑے لگانے پڑیں گے، وہ تو بڑے مشکل بات ہے. لیکن 4 مہینے کا ارادہ کرنا تو بڑا آسان ہے، 40 دن کا ارادہ کرنا تو بڑا آسان ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ یہی آسان چیز اللہ کی زیادہ پسندیدہ ہے، نیت المومن خیر من عملہ. وجہ اس کی کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ نیت یہ قلب کے ارادے کا نام ہے، نیت دل کے ارادے کا نام ہے، اور عمل یہ اعضائے جوارح سے کیا جاتا ہے. آپ نماز پڑھتے ہیں تو نماز میں آپ کے ہاتھ استعمال ہو رہے ہیں، آپ کی آنکھیں، آپ کے زبان، آپ کے پاؤں، پورا جسم آپ نماز میں مشغول کرتے ہیں.
لیکن اس سے پہلے آپ ایک نیت کرتے ہیں، وہ نیت آپ کے دل سے ہوتی ہے کہ میں نیت کرتا ہوں دو فرض جمعہ. تو تمام اعضاء کے اندر جو سب سے افضل ترین عضو ہے وہ دل ہے، تو دل سے جو کام ہوگا وہ بھی کام سب سے افضل ہوگا، اور دیگر اعضاء وہ دل کے مقابلے میں مفضول ہیں، تو ان سے کیا ہوا جو کام ہے وہ بھی مفضول ہوگا، اور دل کا جو کام ہے وہ افضل اور اعلیٰ ہوگا. تو نیت المومن خیر من عملہ، مومن کی نیت اس کے عمل سے بڑھ کر ہو جاتی ہے. تو بہرحال پہلی حدیث انما الاعمال بالنیات، کہ اعمال کا مدار نیتوں پر ہے، نیت درست ہے تو عمل قبول، ورنہ اللہ کی بارگاہ میں انا اغنی الشرکا، میں تمام شرکا میں سب سے غنی ترین ہوں، مستغنی ذات ہیں، ان کو ہمارے عمل کی ضرورت نہیں ہے. اب اگر بندہ ایک عمل کرتا ہے، اللہ کو میرے عمل کی ضرورت نہیں، میرے سجدوں کی ضرورت نہیں ہے، میرے اور آپ کے سجدوں سے ان کی بڑائی میں، ان کی بادشاہت میں، ان کی قدرت، ان کی طاقت میں کوئی فرق نہیں آتا ہے، کوئی اللہ کی قدرت بڑھ نہیں جاتی ہے کہ سب مطیع فرما بردار ہو جائیں. یہ جو کام ہم نے کیا، یہ جو اعمال کی اپنے فائدے کے لیے کی ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو مستغنی ہے، اس مستغنی ذات کے لیے جو کام کیا جائے تو خالصتاً اسی کے لیے کیا جائے. اگر اس کے اندر ذرا سا بھی شرک آ گیا اور ذرا سی بھی ریاکاری آ گئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ٹھوکر مارتے ہیں. جیسے ایک دودھ کا پیالہ ہے، چند قطرے پیشاب کے پڑ جانے پر اس کے اندر فساد آئے گا، اس میں نجاست آئے گی، اب اس دودھ کے پیالے کو استعمال نہیں کیا جائے گا. تو اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں کوئی بھی عمل جو مخلوق دنیا کے دکھلانے کے لیے، مخلوق کے دکھلانے کے لیے یا مخلوق کی چاہت کے لیے ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس عمل کو قبول نہیں فرماتے. یہاں تک کہ اگر کوئی شہید اپنے جان کا نذرانہ بھی پیش کرتے میدان جہاد میں علیہ کلمۃ اللہ، بظاہر دین کی سربلندی کے لیے، لیکن دل کے اندر نیت تھی کہ لوگ مجھے بہادر کہیں گے، تو چنانچہ اس بہادری کے قدم کے دنیا کے اندر مل گئے، اللہ کے ہاں اس شہادت کے اوپر کوئی قبولیت نہیں ہے. علم، بڑا عالم بنا، محض دکھلاوا تھا کہ لوگ مجھے عالم کہیں. حافظ قرآن بنا کہ جی مجھے لوگ حافظ قرآن کہیں. اللہ کے راستے میں خوب خرچ کیا، پیسے خرچ کیے کہ لوگ مجھے سخی کہیں. بڑے بڑے عمل، لیکن نیت کے فساد کی بنا پر اللہ تبارک و تعالیٰ ان بڑے بڑے اعمال کو ٹھوکر ماریں گے. اور ٹھوکر تو کیا، ان عمل کرنے والوں کو حدیث میں آتا ہے کہ اوندے منہ جہنم کی آگ کا نذرانہ کیا جائے گا، جہنم کی آگ میں دھکیل دیا جائے گا. وہ عمل کہ جس کی بنیاد پر ہم یہ سمجھ رہے کہ ہم اللہ کا تقرب پا رہے، لیکن نیت کے فساد کی وجہ سے یہی عمل ہمارے لیے باعث پکڑ بنے گا. اور امام غزالی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کسی بھی عمل کے تین درجے ہوتے ہیں، ایک ابتدائی، ایک وسطی اور ایک انتہائی. نیت جب ہم کسی بھی عمل میں کرتے ہیں تو ہمیں ان تینوں مرتبوں کا خیال کرتے ہوئے اپنی نیت کا استحضار کر لینا ہے کہ جس وقت عمل کو شروع کیا اس وقت نیت درست، درمیان کے اندر بھی درست اور انتہائی طور پر بھی درست. لیکن اگر کسی غفلت کی وجہ سے ابتدا میں نیت خراب تھی، درمیان میں بھی نیت خراب تھی، آخر میں جا کر درست ہو گئے، اللہ نے توفیق دے دی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انما الاعتبار بالخواتیم، انما الاعتبار بالخواتیم، کہ اصل جو خاتمہ ہے اس کا اعتبار ہے. تو خاتمے میں اگر نیت درست ہو گئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ ابتدا میں اور وسط میں جو نیت کے اندر فساد اور کھوٹ آیا تھا اس کو ختم فرما کر انتہا کے اعتبار سے قبولیت کی مہر لگا دیتے ہیں. تو لہٰذا یہ وجہ حدیث میں آتا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب نماز سے فارغ ہوتے تھے تو استغفار کی آواز ظہور سے آتی تھی، استغفر اللہ استغفر اللہ. یہ اس بات کی طرف اشارہ کرنا ہے کہ درمیان میں یا ابتدا میں جو نیت کے فساد ہوا اس کی درستگی ہو جائے، اللہ سے معافی مانگ لی جائے کہ اللہ معاف فرما دیں، اس کو اپنے خالصتاً اپنی ذات کے اعتبار سے قبول فرما دیں. تو انما الاعمال بالنیات، پہلی حدیث امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے ان 500,000 حدیثوں میں سے پہلی حدیث سے بیان فرمائی کہ اپنی نیتوں کو درست کرنا ہے. دوسری حدیث، لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، کہ کوئی اس وقت تک کامل مسلم، کامل ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہ چیز پسند نہ کر لے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. میں چاہتا ہوں کہ لوگ مجھے عزت سے مجھے سلام کریں، میں چاہتا ہوں کہ لوگ جو ہے مجھے گالی نہ دیں، میرے سامنے اونچی آواز سے بات نہ کریں، اور میں چاہتا ہوں کہ لوگ جو ہے میری تعریف کریں،
سب جاتے ہیں تو ہم اپنے لیے تو چاہتے ہیں لیکن سامنے والے کے لیے اونچی آواز میں بات کر رہے ہوتے ہیں, اس کے گریبان پر ہاتھ ڈال رہے ہوتے ہیں, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم سے اگر غلطی ہو جائے تو سامنے والا ہم سے درگزر کا معاملہ کر دے. تو بھائی یہی کام تو آپ نے سامنے والے کے ساتھ بھی کرنا ہے کہ جب اس سے غلطی ہو جائے تو آپ نے بھی اس کو درگزر کرنا ہے. تو جو چیز اپنے لیے پسند کرنا ہے وہی مسلمان بھائی کے لیے پسند کرنا. میں نہیں چاہتا کہ میری ماں کی طرف اور میری بہن کی طرف اور میری بیوی کی طرف, میرے محارم کی طرف حبسناک نگاہیں اٹھیں اور شہوت کی نگاہیں اٹھیں. تو جس طرح میں اپنے ان محارم کے لیے عزت چاہتا ہوں تو پھر مجھے چاہیے کہ میں دیگر اپنے مسلمان بھائیوں کی محارم کے لیے بھی عزت کے جذبے رکھوں. یہ نہ ہو کہ اپنے لیے تو عزت کے جذبے ہیں اور دوسروں مسلمانوں کے لیے کوئی عزت کا درجہ اور مرتبہ نہیں ہے. تو یہ اسلام کے کمال نہیں ہے, ایمان کا کمال نہیں ہے. ایمان کا کامل جب ہی ہوگا جب آپ اپنے آپ جو پسند کر رہے وہی اپنے مسلمان کے لیے پسند کرنا ہے. لا یؤمن احدکم حتی یحب لنفسہ ما یحب لاخیہ. بہت بڑی ایک مفہوم ہے اس حدیث کا. چھوٹی چھوٹی باتیں, سب وہ تمام چیزیں جو ہم اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہی اپنے مسلمان بھائی کے لیے پسند کرتے چلے جائیں, یہ کمال ایمان کا درجہ ہے. اگر ہم نے اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہ چیز جو اپنے لیے پسند کی ہے اس کے لیے پسند نہیں کی تو گویا کہ ایمان کے اندر فساد ہے, ایمان کے اندر کھوٹ ہے. تیسری حدیث, من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی, کہ کسی بھی انسان کا حسن اسلام, خوبصورت اسلام یہ ہے کہ وہ لا یعنی چیزوں کو ترک کر دے. بے فائدہ بے مقصد باتیں اور بےہودہ باتیں یا جن کا کوئی فائدہ نہیں ہے اس کے اندر وقت کا ضیاع کرنا. حضرت مظہر حسن جانجانا رحمہ اللہ سلسلہ نقشبندیہ کے کبار بزرگوں میں سے ہیں, تو دہلی کی جامع مسجد میں نماز کے لیے وضو کر رہے تھے تو دو شخص بخارا سے یا سمرقند سے ان سے ملنے آئے تھے, دو نوجوان تھے ان سے ملنے آئے تھے اور ان سے بیعت ہونا تھا اور تزکیہ نفس کرانا تھا. تو حضرت وضو فرما رہے تھے, یہ دو نوجوان بھی وہاں پر آگے وضو کرنے لگے. ان کو معلوم نہیں تھا کہ یہ وہی حضرت ہیں جن کے پاس ہم نے آنا ہے. اب آپس میں وہ دونوں باتیں کرنے لگے کہ وہ جو ہماری مسجد کا جو وضو خانہ کا جو حوض ہے وہ بڑا ہے کہ یہ بڑا ہے. تو اب ایک کہنے لگا نہیں جی یہ بڑا ہے, دوسرے نے کہا نہ ہماری مسجد کا بڑا ہے. اب اس میں آپس میں تکرار ہو رہی ہے. حضرت نے یہ بات سنی ہے اور وضو کر لیا, وضو کر کے فارغ ہو کر یہ لوگ بھی وضو کر کے فارغ ہو کر نماز پڑھ کے جب حضرت یہ کمرے میں پہنچے ہیں تو اپنا مدعا پیش کیا کہ ہم کیوں آئے ہیں. تو حضرت نے فرمایا کہ پہلے یہ مسئلہ حل کرو کہ تمہاری مسجد کا وضو خانے کا حوض جو ہے وہ بڑا ہے یا دہلی کی جامع مسجد کا یہ وضو خانے کا حوض جو ہے وہ بڑا ہے, جا کے پہلے اس کو ناپ کر رہا ہوں. تو یہ فضول باتیں ہیں, چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں. اب اس میں وقت کا ضیاع کرنا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, نعمتان مبغون فیہما کثیر من الناس, دو نعمتیں ایسی ہیں جس میں بہت سے لوگ غفلت میں پڑے ہیں, الصحت والفراغ, انسان اپنی صحت اور فراغت کے جو اوقات ہیں ان کو ضائع کر رہا ہوتا ہے. فارغ ہیں تو بھائی اللہ کا ذکر کر سکتے ہیں. من قال لا الہ الا اللہ تملا المیزان, من قال سبحان اللہ تملا ما بین السماوات والارض. یہ ایک مرتبہ کا سبحان اللہ پڑھنا زمین اور آسمان کے خلا کو نیکیوں سے بھر دیتا ہے. یہ ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ کا پڑھنا یہ میزان عمل کو نیکیوں سے بھر دیتا ہے. کون سا میزان عمل کہ جس کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اللہ تبارک و تعالی وہ میزان عدل جب قائم فرمائیں گے کل قیامت کے دن تو اس میزان عمل کے اندر ساتوں زمین اور ساتوں آسمان ماں اپنی مخلوقات کے سما سکتے ہیں. وہ میزان عمل بندے کے لا الہ الا اللہ سے بڑھ جاتا ہے. لیکن وقت ضیاع ہے. حدیث میں آتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دو عمل ایسے ہیں کہ جن کا کرنا بہت آسان لیکن کرنے والے بہت کم, جن کا کرنا بہت آسان لیکن کرنے والے بہت کم. تو صحابہ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول کون سے عمل؟ فرمایا کہ ہر فرض نماز کے بعد 10 مرتبہ سبحان اللہ, 10 مرتبہ الحمدللہ اور 10 مرتبہ اللہ اکبر پڑھنا. یہ 5 نمازوں میں 150 ہوئے, 5 نمازوں میں 150 ہوئے. اور فرمایا کہ 150 ہوئے لیکن اللہ کے ہاں 1500 ہوئے, 10 سے ضرب دے دیا. اور پھر فرمایا کہ سوتے وقت 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ اللہ اکبر اور 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر. یہ زبان پر 100 ہیں لیکن اللہ کے یہاں 1000 ہیں. پھر آپ نے فرمایا یہ مل کر ہو گئے 2500,
پھر فرماتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام مجھے بتاؤ تو صحیح تم میں کون ایسا ہے جو دن کے اندر 2500 گنا کرتا ہوگا. یہ 2500 نہیں کیا تو اس نے ویسے سمیٹ لیے. صحابہ نے فرمایا کہ اللہ کے نبی ان کے عمل کرنے والے کم کیوں ہوں گے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب بندہ نماز پڑھتا ہے اور نماز کے اخیر میں ہوتا ہے تو شیطان اس کو کہتا ہے اذکر قضا اذکر قضا, اس کو فلاں فلاں باتیں یاد دلاتا ہے اور وہ نماز پڑھ کر فوراً بھاگتا ہے اور اس چھوٹے سے عمل سے رہ جاتا ہے. چھوٹا سا عمل ہے بیٹھ کر اس کو کر لینے میں. یہ وجہ ہے کہ ہمارے مشائخ فرماتے ہیں کہ کسی کے اللہ کے ساتھ تعلق کو اگر پرکھنا ہے کہ اس کا اللہ کے ساتھ تعلق کتنا ہے تو اس کے مسلے پر جم کر بیٹھنے کو دیکھ لو. یہ مسلے پر جتنی جم کر بیٹھے گا یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس کا اللہ سے تعلق ہے. یہاں امام نے سلام پھیرا اور یہاں کوئی ایک ادھر سے بھاگ رہا ہوتا ہے ایک ادھر سے بھاگ رہا ہوتا ہے. بھائی تھوڑی دیر بیٹھ کر اللہ کے لیے اللہ کے لیے اللہ کا ذکر کر لے سبحان, گھڑی میں آپ دیکھیں یقین کریں آدھا منٹ میں یہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے. اللہ کے نبی کتنی حسرت سے بیان فرما رہے ہیں کہ اس کے کرنے والے کم ہوں گے, تو لہٰذا ہم نہ کرنے والوں میں شامل نہ ہو جائیں. تمام احباب اس بات کی نیت کر لیں کہ انشاءاللہ اب آندھی آئے طوفان آئے کوئی بڑی ہڑتال بھی آ جائے تب بھی یہ عمل نہیں چھوڑنا ہے انشاءاللہ. تو کہتے ہیں بھائی تو من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی, لا یعنی چیزوں کو چھوڑنا ہے, فضول کاموں کو اپنے اوقات کو قیمتی بنانا ہے. محدث کبیر حضرت عبید اللہ رحمہ اللہ بہت بڑے محدث گزرے ہیں اور احادیث کو جمع کرتے تھے, لکھتے تھے حدیث کو, حدیثوں کو لکھتے تھے اور کھانا کھانے کے لیے وقت نہیں تھا تو طریقہ یہ بنایا ہوا تھا جب کھانے کا وقت ہوتا تھا تو ان کی اہلیہ محترمہ ان کے منہ میں نوالہ ڈالتی تھی. 30 سال تک اپنے ہاتھ سے نوالہ منہ میں نہیں ڈالا تھا, اپنے وقت کو اس طرح بچایا تھا. حضرت حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جب میں حدیثوں کو لکھا کرتا تھا اور لکھتے لکھتے جب میرا قلم ٹوٹ جایا کرتا تھا میں قلم کو پھر دوبارہ بناتا تھا تو جیسے ہی قلم ٹوٹتا اور میں بناتا تو فوراً میں تیسرا کلمہ پڑھنا شروع کر دیا کرتا تھا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, تاکہ میرا یہ وقت بھی جو ہے وہ اللہ کے ذکر میں لگ جائے. حالانکہ وہ جو کام کر رہے ہیں وہ بھی حدیث کے حصول اس کے ذریعے کے طور پر ہو رہا ہے تو وہ بھی دین کا ایک شعبہ ہی ہے, دین کا حصہ ہے, لیکن ان حضرات کا ایک اہتمام اپنے وقت کو قیمتی بنانے کا. آج ہمارے پاس سب سے سستی اور سب سے بے قیمتی چیز جو ہے وہ وقت ہے. وقت ہمارے پاس سب سے بے قیمتی چیز ہے. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں الوقت کالسیف القاطع فإن لم تقطع فهو يقطعك, کہ یہ وقت یہ ایک کاٹنے والی تلوار کی مانند ہے, اگر تم نے اس کو صحیح نہیں گزارا یہ وقت تمہیں کاٹ کر رکھ دے گا. آج وقت ہے, آج جوانی ہے, آج صحت ہے, آج اللہ نے طاقت دی ہے عمل کی, آج عمل کر لو کل یہ کمر جھکنے والی ہے, کل بڑھاپے کی دہلیز میں پہنچ جاؤ گے زبان بھی تمہارا ساتھ نہیں دے گی. آج شوق اور شغف کے ساتھ کسی بھی عمل کو مضبوطی کے ساتھ کرنا یہ ایک آسان ہے اور اس عمل کے اوپر اللہ کی طرف سے قبولیت بھی لگے گی, اس لیے کہ جو جوانی کے اندر اور صحت کے ساتھ جو عمل ہوتے ہیں اللہ کو بڑے پسند ہیں. وہ عمل جب انسان کی کمر ایسی جھک رہی ہوتی ہے اور قبر کی طرف اس کے پیر ویسے لٹک رہے ہوتے ہیں تو ویسے ہی اکثر عام طور پر اس طرف قلبی میلان ہو جاتا ہے, گو کہ وہ میلان ہو جانا بھی عند اللہ بڑی مقبول اور عافیت کی بات ہے. لیکن میرے بھائی آج اللہ نے مجھے اور آپ کو وقت دیا ہے, صحت دی ہے, طاقت دی ہے, تو اپنے اس وقت اور صحت کو صحیح جگہ پر لگانا, فضول چوکوں پر بیٹھنا, چبوتروں پر بیٹھنا اور ادھر ادھر کی باتیں, چھوٹی چھوٹی باتوں پر بحث و مباحثے, اپنے قیمتی وقت کو ضائع کرنا, کہ جب انسان کے اوپر وہ وقت آئے گا اذا جاء اجلھا, جب اس کی موت کا وقت آتا ہے, لا یستاخرون ولا یستقدمون, نہ پھر نہ آگے نہ پیچھے, لا یستطیعون توصیتا ولا الی اہلہم یرجعون, اس وقت تو پھر یہ بھی موقع نہیں ملتا کہ گھر کی دہلیز پر اگر موت آ رہی ہو تو بھاگے بھاگے چلا جائے کہ جناب بیڈ روم میں آرام سے لیٹ کر مر جاؤں, ایسا بھی نہیں ہوگا. وصیت کرنے کا بھی موقع نہیں ملتا ہے جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے موت کا پروانہ آتا ہے. تو میرے بھائی وہ وقت جب آئے اس آنے سے پہلے ہم اپنے اعمال کو درست کر لیں. تو تیسری حدیث جو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے ان 500,000 حدیث میں سے بیان فرمائی, من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی, کہ اسلام کسی بندے کا اچھا اور اعلیٰ یہی ہے کہ وہ لا یعنی چیزوں کو چھوڑ دے. اور چوتھی بات الحلال بین والحرام بین, حلال بالکل واضح ہے, حرام بالکل واضح ہے, وما بینہما مشتبہات, درمیان کی چیزیں مشتبہ ہوتی ہیں. تو جہاں پر اشتباہ آ جائے کہ جہاں پر حلال کی بات
نہیں ہے اور حرام کی بات بھی نہیں آئی ہے، اب بہتر یہ ہے کہ یہاں پر بچا جائے. جیسے مثال کے طور پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو واضح طور پر یوں سمجھایا، اللہ لکل ملک حما، سن لو ہر بادشاہ کی ایک ممنوع چراگاہ ہوتی ہے جہاں پر دیگر لوگوں کو اپنے جانور چرانے سے منع کیا جاتا ہے، منع ہے کرنا ہے. وحم اللہ محارمہ، اور اللہ کی جو ممنوع چراگاہ ہے وہ اس کی حرام کردہ چیزیں ہیں. اب اگر کوئی شخص کسی بادشاہ کی ممنوع چراگاہ کے قریب قریب اپنے جانوروں کو لے کر چلے تو جانور تو جانور ہوتا ہے نا، وہ ادھر منہ مار سکتا ہے. تو اس ممنوع چراگاہ میں اس کا جانور جب چلے گا تو بادشاہ کی طرف سے گرفت آ جائے گی. تو اسی طرح نفس کی جو ہماری سرکشی ہے، اس سرکشی کے پیش نظر ہمیں کوشش یہی کرنی ہے کہ جو حرام کی طرف لے جانے والی چیز ہے، کوکھے ابھی ان پر حرمت کا حکم نہیں لگایا ہے لیکن چونکہ یہ مشتبہ ہے. ولا تقربوا الزنا، قرآن یہ نہیں کہتے کہ زنا مت نہ کرو، زنا نہ کرو. قرآن کہتا ہے ولا تقربوا الزنا، زنا کے قریب بھی مت جاؤ. وہ چیزیں جو زنا کی طرف لے جانے والی ہیں ان کی طرف بھی مت جانا ہے. غیر محرم کو دیکھنا نہیں ہے، اس سے بات نہیں کرنی ہے، اس سے تنہائی کے اندر وقت نہیں گزارنا ہے کہ یہ زنا کی طرف لے جائیں گی. یہ مشتبہ باتیں تھیں، تو اس سے اپنے آپ کو بچانا ہے. تو جو اپنے آپ کو مشتبہات سے بچا لے، جو چیز حلال ہے حلال ہے، جو چیز حرام ہے وہ حرام ہے. جہاں پر مشتبہ بات آ گئی، جیسے مثال کے طور پر ایک مثال دی جاتی ہے کہ جھینگا حلال ہے یا حرام ہے، تو ایک مسئلہ چلتا ہے تو فقہا کے اختلافات ہیں، بعض اس پر دلیل دیتے ہیں حلال کی، بعض حرام کی بھی دیتے ہیں. تو بہتر یہی ہے کہ بھائی جب یہ اختلاف آ گیا اپنے آپ کو بچا لو، مشتبہ چیز ہے. اور آخری حدیث جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 500,000 حدیث میں سے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے اپنے بیٹے کو اپنے علمی نچوڑ میں سے پیش کی تھی، وہ یہ المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ، کہ حقیقی مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان سے اور جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ ہوں. ہماری زبان بھی کسی مسلمان کو تکلیف نہ دے اور ہمارے ہاتھ بھی کسی مسلمان کو تکلیف نہ دے، یہ اسلام کا اعلیٰ ترین درجہ ہے. زبان سے تکلیف دینا بہت آسان ہے، اس لیے پہلے اس کو مقدم کیا. المسلم من سلم المسلمون من لسانہ، اس کی زبان سے، اس لیے کہ ہاتھ سے تکلیف دینا یہ ہر ایک کی بس کی بات نہیں ہوتی ہے لیکن زبان سب کی چلتی ہے. تو اپنی زبان سے مسلمانوں کی عزتوں کو محفوظ کرنا ہے، اور اپنے جسمانی اعتبار سے بھی ہم نہ جسمانی طور پر تکلیف دیں اور نہ زبانی طور پر. جراحت السنان لحل تیام ولا یلتام ما جرح اللسان، وہ زخم جو تلواروں سے لگا، جو تیروں سے نیزوں سے لگا، وہ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن زبان سے نکلنے والا کلمہ جو کسی مسلمان کے دل کو چیر دیتا ہے. آج ہم بڑے فخر سے کہتے ہیں میں نے فلاں کو ایسی بات رکھ کر ماری، مزہ آ گیا ہوگا اس کو بھی، آج اس کو پتا چل گیا ہوگا کہ کس سے واسطہ پڑا ہے. تو وہ ہے کہ ہم اس کو ایک فخر کے طور پر بیان کرتے ہیں. نہ میرے بھائی، کسی مسلمان کو ایسی تکلیف پہنچانا کہ جس سے اس کا دل ٹوٹ جائے. یہ جب ایک دفعہ ٹوٹ گیا اور اس پر ایک دفعہ گھائل ہو گیا، زخم لگ گیا، تو یہ دوبارہ جو ہے یہ مندمل نہیں ہوگا. تو اپنی زبان سے بھی مسلمانوں کی عزتوں کو محفوظ کریں اور اپنے ہاتھ پاؤں سے بھی مسلمانوں کی عزتوں کو محفوظ کریں. تو یہ 5 حدیثوں کو یاد رکھیں کہ نیت درست ہونی چاہیے. نمبر 2، اپنے وقت کو لایعنی اوقات میں نہ گزاریں. نمبر 3، اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہ پسند کریں جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں. نمبر 4، جو مشتبہ چیزیں ہیں ان سے اپنے آپ کو بچائیں. اور نمبر 5، اپنے مسلمان بھائی کو اپنی زبان اور اپنے ہاتھ سے تکلیف نہ دیں، اس کو راحت پہنچائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان 5 حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے.